कीमत कोई भी हो, आदमी अगर बिक जाए तो टगे का नहीं रहता। इबादत ज़रूर कीजिए मगर मामलात पर भी तवज्जो दें। खाना काबा के चक्कर लगाने से लोगों को दिए हुए चक्कर माफ़ नहीं हो। सोचता था घर बना कर रहूँगा सुकून से इकबाल, पर घर की ज़रूरतों ने मसाफर बना डाला। टूटा हुआ दिल, भूखा पेट, खाली जेब और टूटा हुआ भरोसा जिंदगी जीने के लिए बहुत कमाल सबक सिखा दे। बैठे हैं चैन से, कहीं जाना तो है नहीं, हम बेघरों का कोई ठिकाना तो है नहीं। वो जो हमें पसंद है कैसा है कौन है क्यों पूछते हो, हमने बताना तो है नहीं। ना आप हुस्न यूसुफ हैं न हम मिस्र के कोई ताजर, अपनी इस बेरुखी के दाम जरा कम कीजिए। हमें बेरुखी का नहीं गिला कि यही वफाओं का है सिला, मगर ऐसा जुर्म था कौन सा कि हम दुआ सलाम से कभी याद आऊं तो पूछना जरा अपनी फुर्सत शाम से। जरा याद कर कि वो कौन था जो कभी तुझे भी अजीज था, वो जो जीता तेरे नाम से, वो जो मरा मिटा तेरे नाम से। कभी याद आऊं तो पूछना जरा अपनी फुर्सत शाम से, कैसे इश्क था तेरी जात से, कैसे प्यार था तेरे नाम से। मोहब्बत के लिए कभी भी मत मांगो, मोहब्बत देने वाले मांगो। खूबसूरत लोग हमेशा खूबसूरत नहीं रहते, लेकिन अच्छे लोग हमेशा खूबसूरत और अच्छे ही रहते। सोचता था घर बना कर रहूँगा सुकून से इकबाल, पर घर की ज़रूरतों ने मुसाफिर बना डाला। बाजार से सब कुछ मिल जाता है लेकिन माँ जैसी जन्नत और बाप जैसा साया कभी नहीं मिलता। इंसान अपनी ज़िंदगी में हर चीज़ के पीछे भागता है, मगर सिर्फ दो चीज़ें उसका पीछा करती हैं, उसका इज्जत और दूसरा मौत। एहसास ज़बरदस्ती नहीं डाला जा सकता, अगर ये मुमकिन होता तो इस दुनिया में कोई मसला ही नहीं होता। लोगों के हिस्से की खुशी पर हसद न करें, क्योंकि आपने तो उनके हिस्से का गम तो देखा ही नहीं। झूठी शान के परिंदे ही ज़्यादा फड़फड़ाते हैं, खानदानी बाजों की उड़ान में कभी आवाज़ नहीं हो। कुछ लोगों को पछतावा भी नहीं होता और हम बेवकूफ़ बनकर सोचते रहते हैं कि शायद किसी वक्त इन्हें एहसास होगा अपने गलत रवैये का। ऐसा नहीं, जज्बाती होना, जल्द गुस्सा करना, छोटी छोटी बातों को दिल पर लेना और जल्द रो देना एक साफ दिल इंसान की निशानी होती है। इसकी वजह जज्बात में शिद्दत का होना है। ये सब खूबियाँ कभी किसी मुनाफत में नहीं पाई जाती, इनका ताल्लुक उन लोगों से होता है जो रिश्तों को दिमाग से बढ़कर दिल से निभाते हैं। ऐसे लोग दूसरों के लिए किसी नेमत से कम नहीं होते, पर खुद को बराबर अज़ियत में डाले हुए। अल्लाह पाक तुम्हारा दिल नहीं मोड़ रहा, क्योंकि वो तुम्हारा नसीब मोड़ चुका है। जिन दुआओं पर तुम वसवसों में पड़े हो, अल्लाह तो वो दुआएं पहले से ही कबूल कर चुका है। बस एक इल्तिजा और फिर वो हुक्म कुन फरमाएगा और कोई भी उसका हुक्म टाल नहीं। कब्र की तन्हाई से पहले कुदरत हमें कई बार तन्हा करती है ताकि हम खालिक हकीकी के तलब को समझ सकें। मर्द सारी उम्र चिड़चियाँ खाकर धक्के बर्दाश्त करता हुआ कफालत की राह नहीं छोड़ता। मकान बनवाता है, परदेशों की मट्टी ढूंढता है, आखिर में जवान बच्चे कहते हैं अब्बा जी आप तो ढंग का काम कर लेते तो जिंदगी ना संवर जाती। तेरा हाल ये है, अगर तुझे अल्लाह की इबादत के लिए कहा जाता है तो कहते हो कि अल्लाह गफूर और रहीम है, बख्श देगा, और अगर अल्लाह गफूर है तो अल्लाह राज़िक भी है।
رزق بھی عطا کرے گا۔ پھر رزق کے لیے کیوں تم نے دن رات ایک کر دیے؟ مرد فطرتاً ایک بچہ ہے، جب کسی کی چاہت میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر اسے پانے کے لیے اس کی کیفیت ایک ضدی بچے کی سی ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی کامل شخص کی تلاش میں ہم سچے انسان کو کھو دیتے ہیں، کیونکہ کامل ہونا ایک تصور ہے اور سچا ہونا ایک حقیقت۔ مرد کی محبت دانت کے درد کی طرح ہوتی ہے، جب وہ کرتا ہے ایسی شدت سے کرتا ہے، اور جب وہ خاموش ہوتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اس نے کبھی محبت بھی نہیں کی۔ جو چیز تم سے لے لی گئی ہے، ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ اس کی یاد تمہارے ذہن دماغ سے مٹا دی جائے۔ قرآن قریب اللہ تمہیں وہ چیز عطا کرے گا جس کی تمہیں توقع بھی نہ تھی۔ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں۔ اس دنیا میں سکون سے جینے کی ایک ہی تدبیر ہے کہ ہر انسان کے پاس ایک وسیع اور ایک قبرستان ہو جہاں وہ لوگوں کی غلطیاں اور خامیوں کو دفنا آیا کرے۔ جو لوگ جانتے ہوں بچھڑ جانے کا دکھ، وہ ساتھ بیٹھے پرندوں کو بھی اڑایا نہیں کرتے۔ عزت نہایت قیمتی چیز ہے۔ کسی اختلافی بحث کے دوران اب عزت پر انگلی اٹھانے والا بعد میں سونے کا بھی بن کر آ جائے تو اسے فری میں بھی نہیں لینا چاہیے۔ جب انسان بہت تکلیف میں ہوتا ہے اور مسکرا کر یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ معاملہ اللہ کو سپرد کیا، تو یقین مانو فرش سے لے کر عرش تک ہر چیز درس جاتی۔ اگر اللہ تمہیں وہاں تک نہیں لے کر گیا جہاں تم جانا چاہتے تھے، تو یقین رکھو بہتر ہوگی ہر وہ جگہ جہاں وہ تمہیں اپنی مرضی سے لے جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے راستے پر خوش قسمتی سے چل پڑے ہو تو تیز بھاگو۔ تیز بھاگنا اگر کسی وجہ سے مشکل ہے تو آہستہ بھاگ لو۔ تھک گئے ہو تو چل لو، یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو گھسیٹ لو، مگر واپسی کا کبھی نہ سوچو۔ خدا جس کی حفاظت کی ٹھان لیتا ہے تو پھر مکڑی کے جالوں کی وہ چادر تان دیتا ہے۔ اگر وہ زندگی لکھ دے سمندر راہ دے دے گا، اگر وہ موت لکھ دے تو مچھر جان لیتا۔ مجھے لوگوں سے کسی چیز کی توقع نہیں ہے، کیونکہ عزت، نام، شہرت سب خدا دیتا ہے۔ ایک دوسرے کے رزق پر نظر مت رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی تقسیم نہیں کر سکتا۔ حالات اور وقت کی تبدیلیوں سے بدلنے والے تعلقات سے بہتر ہے کہ انسان تنہا رہے۔ بار بار آنسو صاف کرنے کی بجائے اپنی زندگی سے ان لوگوں کو صاف کر دیں جو آنسو کی وجہ بنے۔ اس دنیا میں سب کچھ ہو سکتا ہے، بس تم اپنے رب پر یقین رکھو۔ تعلق میں جھوٹ کا سہارا تعلق کو بے سہارا کر دینے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ لوگوں کا بھلائی ضرور کریں، لیکن ان سے یہ امید نہ رکھیں کہ ضرورت پڑنے پر وہ بھی آپ کا بھلا کریں۔ کبھی کبھی برا وقت آپ کو اچھے لوگوں سے ملانے کے لیے آتا ہے۔ اپنے کردار کو نمک جیسا بناؤ، نہ کوئی زیادہ استعمال کر سکے اور نہ ہی کوئی آپ کے بغیر رہ سکے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، تم اپنی ہزار غلطیوں کے باوجود اپنے آپ سے محبت کرتے، لیکن دوسروں کی ایک غلطی کی وجہ سے ان سے نفرت کیوں کرنے لگ جاتے؟ یا خود غلطیاں کرنا چھوڑ دو یا دوسروں کو معاف کرنا سیکھو۔ بڑا مہربان ہے میرا رب، ورنہ اتنی غلطیوں پر کون معاف کر سکتا ہے۔ کبھی کبھی چپ رہنا شکایت کرنے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ لوگوں کو حق بات بھی وہی پسند ہے جو ان کے حق میں ہو۔ ایک بیٹی اور ایک درخت دونوں کا گھر میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ درخت ہمیشہ دھوپ میں سایہ دیتا ہے اور بیٹی ہمیشہ درد میں ساتھ دیتی ہے۔
منزلیں بھی ان لوگوں کو ہی ملتی ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ مخلص، ان کے دل ہمیشہ روشن رہتے ہیں، جن کی زبانیں اللہ پاک کے ذکر سے تر رہتی ہیں۔ زندگی گزارنا نہیں جینا سیکھیں۔ ہر انسان کی زندگی میں دکھ اور پریشانیاں آتی ہیں، ان کا اشتہار لگانے سے ہمدردی تو مل جاتی ہے مگر سکون نہیں ملتا۔